बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज थोड़ा सा बेटा आज़ादी मार्च इस्लामाबाद पहुंच चुका है और उसके मनाज़िर आपने भी देखे। पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत एक स्टेज पर पूरी कौम को नज़र आई। इस यकजहती को मैं खुशामदीद कहता हूँ। अभी जो हम आपस में बैठे हैं, इस्लामाबाद पब्लिक का आना, इतनी बड़ी तादाद में आना, इस पुरजोश अंदाज में आना, इस सारी सूरत हाल पर जो तासुरात हैं, उन तासुरात को शेयर करने के लिए एक गेट टुगेदर था हमारा, हाल अहवाल था। और इस हवाले से सब ने खिराज तहसीन पेश किया, अपनी इंतहाई खुशी का इजहार किया। कामयाब तरीन और तारीख़ी आज़ादी मार्च पर एक दूसरे को शाबाश दी और कारकुनों की हौसला अफजाई की। इसके साथ ही जो तमाम अकाबरीन के सामने नोटिस में लाई गई, वो आज ISPR का बयान हमें नहीं मालूम कि उन्होंने किस बुनियाद पर यह बयान दिया है। वो तो फ़ौज का इदारा है और फ़ौज के नुमाइंदे हैं। ये बयान तो किसी सियासतदान को देना चाहिए था। फ़ौज तो गैर जानिबदार इदारा है, जैसे कि उन्होंने ख़ुद भी फरमाया है, और उसको इसी तरह गैर जानिबदार ही रहना चाहिए था। उन्होंने अपने इस बयान से फ़ौज को जानिबदार बनाने की कोशिश की है, जो हम समझते हैं कि नहीं होना चाहिए। जब हम इदारों को गैर जानिबदार रखने की ख्वाहिश भी रखते हैं, तो फिर हमारी इस ख्वाहिश का एहतराम होना चाहिए। मुझसे पूछा है उन्होंने कि वो बताएं कि इदारे से उनकी मुराद क्या है। उन्होंने ये भी कहा है कि फ़ौज हमेशा जमहूरी हुकूमत के साथ होती है। उन्होंने ये भी कहा है कि इलेक्शन में फ़ौज ने कानूनी और आईनी किरदार अदा किया है। अब बुनियादी बात यह है कि पूरी कौम इसको गैर जमहूरी कह रही है, तमाम सियासी जमातें इसको धांधली की पैदावार कह रही हैं। लिहाजा ये कहना कि फजलुर रहमान बताए कि कौन से इदारे, तो उन्होंने जो अपने कानूनी और आईनी किरदार की बात की है, तो उसने ख़ुद ही ये वाज़ेह कर दिया कि मेरी मुराद कौन सा इदारा हो सकता है। लिहाजा मुझे इसके इजहार की ज़रूरत नहीं है। ये ख़ुद ही उन्होंने कह दिया है कि उसकी मुराद क्या इदारा हो सकता है। इस तरीके से वो अपने आप को इन्वॉल्व ना करें सियासत में, सियासत से दूर रखें। अगर उन्होंने बतौर इदारा के कोई गलती माजी में की है, तो फिर भी हम जब इदारों से तसादुम नहीं चाहते, तो ISPR के डायरेक्टर जनरल ने क्यों फ़ौज के इदारे को अवाम के साथ तसादुम की तरफ धकेलने की कोशिश की है। इमरान खान जैसी हुकूमत को सपोर्ट करना, कि मैं समझता हूँ कि जमहूरियत की दुनिया में शायद इसको कोई पजीराई नहीं मिल सकेगी। और यही वजह है कि जब हम दुनिया में कहीं जाते हैं, तो हमारे वज़ीर आज़म को कोई इस्तकबाल के लिए बाहर नहीं आया करता। लो लेवल पर उनको, इसलिए कि वो उसको पब्लिक का नुमाइंदा नहीं समझते। लिहाजा हम ये समझते हैं कि जो आज पूरी कौम हर तरफ से सिमट कर आई है यहाँ पर, इस बहुत बड़े एहतजाज और कौमी सतह के एहतजाज और तमाम सियासी रहबरान की मौजूदगी में इस एहतजाज का एहतराम होना चाहिए, और इस एहतराम में फ़ौरी तौर पर हुकूमत को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। इन बयानात से न हमारे अज़ाइम तब्दील होते हैं, न हमारे इरादे तब्दील होंगे, न हमारी तहरीक तब्दील होगी। और आज हमने इस बात पर इत्तिफ़ाक़ किया है कि कल रहबर कमेटी का इजलास होना चाहिए,
اور وہ اجلاس مختلف آپشنز کے اوپر غور کرے، تجاویز بنائے اور پھر پارٹی رہبران کے سامنے پیش کریں تاکہ ایک دو دن میں ہم اپنے آنے والے مستقبل کے اقدامات کا حتمی فیصلہ کر سکیں۔ نہیں، کوئی رابطہ۔ مولانا صاحب آپ نے آج اپنے خطاب میں 2 دن کی اپنے خطاب میں 2 دن کی نہ صرف حکومت کو بلکہ آپ نے اداروں کو بھی 2 دن کی مہلت دی ہے۔ اب پوچھنا یہ ہے کہ اس کا انہوں نے کہا کہ 2 دن میں اپنی حکومت کو حکومت کی بات کی ادارے اپنی پوزیشن واضح کریں کہ حکومت کی پشت پناہی کر رہے ہیں کہ نہیں 2 دن میں۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، ادارے اپنی پوزیشن کس طرح واضح کریں گے؟ وہ اس طرح ہے، دیکھیے جب وہ کہتے ہیں کہ ہم غیر جانبدار ہیں اور چند دن پہلے عمران خان نے بیان دیا تھا کہ فوج میرے پشت پہ ہے، تو ان کو واضح کر دینا چاہیے تھا نا، انہوں نے خاموشی کیوں اس پہ ظاہر کی؟ تو جب خاموشی ظاہر کریں گے تو اپنے بارے میں تو ابہام پیدا کریں گے نا پھر وہ۔ یہ بات نسبا کی رائے سے ہوگی کہ 2 دن جو آپ نے دیا آگے جانے کا یا آگے تو سارے ایک ساتھ ہو گئے، یہ ساری پارٹیاں اس کے لیے رہبر کمیٹی بیٹھ رہی ہے۔ مولانا صاحب جو آپ نے اداروں کے بارے میں کہا، آپ نے جو آج تقریر بھی کی، کیا یہ صرف آپ کا موقف ہے یا آپ کے ساتھ دائیں بائیں جو کھڑی پارٹیاں ہیں ان سب کا موقف ہے؟ بلاول صاحب میرے خیال میں جو موقف ہے اگر ہم آج نہیں کہہ رہے، آپ کو یاد ہوگا 8 اگست 2018 کو شاہراہ دستور پر تمام پارٹیوں نے جو موقف دیا تھا وہ اس کا تسلسل آج اس موجودہ آزادی مارچ کی صورت میں بدستور برقرار ہے۔ مولانا صاحب میرا یہ سوال اس ہٹ کے اس بحث سے کہ آج ساری قیادت جمع ہے اور ملک ایک عجیب صورتحال سے دوچار ہے، اور اس لیڈرشپ میں آپ کے سمیت آپ کے بزرگوں نے 1973 کے آئین پر دستخط کیے ہوئے ہیں، اور اس آئین میں حکومت کی تبدیلی، وزیر اعظم کی تبدیلی کا ایک طریقہ کار طے ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ آپ کس طریقہ کار پر یقین رکھتے ہیں، اور یہ جو صورتحال ہے یہ تصادم جمہوریت کو اور اس آئین کو کہاں لے جائے گی؟ دیکھیے آپ تو دیکھیے آپ حکومت کی بات کر رہے ہیں اور ہم الیکشن کی بات کر رہے ہیں۔ پہلے حکومت تو جائز آئے، پھر آپ یہ سوال کریں کہ جائز حکومت کو ہٹانے کا ایک آئینی طریقہ ہے، اس کو فالو کیا جائے۔ جب تمام پارٹیوں نے الیکشن کے نتائج ہی کو تسلیم نہیں کیا تو ان کا موضوع ہے دوبارہ الیکشن کرانا اور اثر نو شفاف الیکشن کرانا، ایسے شفاف الیکشن کی جس میں فوج کی کوئی مداخلت نہ ہو۔ میرا سوال ہے کہ پہلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ مولانا کے ساتھ مذاکرات کرتے رہے تھے کہ دھرنا نہ دیں، آپ دھرنے کی مخالف رہی ہیں دونوں جماعتیں۔ آج مولانا نے 2 دن کا بیٹھک کا اعلان کر دیا، تو اس پہ آپ آن بورڈ ہیں؟ آج آپ نے دیکھا، پورا ملک نے دیکھا کہ پاکستان کے سارے کے سارے اپوزیشن کے سیاسی جماعت کی قیادت ایک سٹیج پہ بیٹھ کر ایک ہی پیغام پہ متفق ہے کہ یہ جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، یہ جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہے، جو دھاندلی کی وجہ سے اقتدار میں ہے، اس کو گھر جانا پڑے گا، استعفیٰ دینا پڑے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت واضح پیغام ہے۔ جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا، کل ہمارا ریبر کمیٹی میٹنگ بھی ہوگا، وہاں سارے پارٹی کے نمائندے بھی بیٹھیں گے اور وہاں مزید فیصلے بھی لیے جائیں گے۔ دیکھیے آپ حکومت کی بات کر رہے ہیں اور ہم الیکشن کی بات کر رہے ہیں۔ پہلے حکومت تو جائز آئے، پھر آپ یہ سوال کریں کہ جائز حکومت کو ہٹانے کا ایک آئینی طریقہ ہے، اس کو فالو کیا جائے۔ جب تمام پارٹیوں نے الیکشن کے نتائج ہی کو تسلیم نہیں کیا تو ان کا موضوع ہے دوبارہ الیکشن کرانا اور اثر نو شفاف الیکشن کرانا، ایسے شفاف الیکشن کی جس میں فوج کی کوئی مداخلت نہ ہو۔ میرا سوال ہے کہ پہلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ مولانا کے ساتھ مذاکرات کرتے رہے تھے کہ دھرنا نہ دیں، آپ دھرنے کی مخالف رہی ہیں دونوں جماعتیں۔ آج مولانا نے 2 دن کا بیٹھک کا اعلان کر دیا، تو اس پہ آپ آن بورڈ ہیں؟ آج آپ نے دیکھا، پورا ملک نے دیکھا کہ پاکستان کے سارے کے سارے اپوزیشن کے سیاسی جماعت کی قیادت ایک سٹیج پہ بیٹھ کر ایک ہی پیغام پہ متفق ہے کہ یہ جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، یہ جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہے، جو دھاندلی کی وجہ سے اقتدار میں ہے، اس کو گھر جانا پڑے گا، استعفیٰ دینا پڑے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت واضح پیغام ہے۔ جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا، کل ہمارا ریبر کمیٹی میٹنگ بھی ہوگا، وہاں سارے پارٹی کے نمائندے بھی بیٹھیں گے اور وہاں مزید فیصلے بھی لیے جائیں گے۔ احسن اقبال صاحب سے میرا سوال یہ، ایس پی آر نے کہا کہ
फौज मुंतखब हुकूमत के साथ होती है, माजी की आपकी मुंतखब हुकूमत के साथ भी क्या फौज खड़ी थी? इसका जवाब आज शहबाज शरीफ साहब अपनी तकरीर में दे चुके हैं। आप बताएं ना सर, आप बताएं। आप भी थे सर हुकूमत में, आप भी बताएं। तो इसीलिए तो कल इसीलिए तो कल इजलास होगा, उसमें जो तय होगा उसको आगे बढ़ाएंगे। और जो भी इस बारे में पार्टी SPR ने कहा कि फौज मुंतखब हुकूमत के साथ होती है, माजी की आपकी मुंतखब हुकूमत के साथ भी क्या फौज खड़ी थी? इसका जवाब आज शहबाज शरीफ साहब अपनी तकरीर में दे चुके हैं। आप बताएं ना सर, आप बताएं। आप भी थे सर हुकूमत में, आप भी बताएं। तो इसीलिए तो कल इसीलिए तो कल इजलास होगा, उसमें जो तय होगा उसको आगे बढ़ाएंगे। और जो भी इस बारे में पार्टी पोजीशंस होंगी उससे आपको आगाह किया जाएगा। थैंक यू।